جی شیخوپورہ میں تھانہ فیکٹری ایریا کے علاقہ کورٹ آف دا مالا کے قریب پولیس مقابلہ ہوا ہے۔ اس مبینہ پولیس مقابلہ میں دو ڈاکو ہلاک اور پولیس کانسٹیبل شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ ترجمہ پولیس کے مطابق ڈاکو کورٹ عبد المالک ٹال پلازہ کے قریب راہ گیروں سے لوٹ مار کر رہے تھے کہ پیٹرولنگ کرتے ڈالفر اسکواڈ نے بڑی حکمت عملی سے ایک ڈاکو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ دوسرے ڈاکو نے اپنے ساتھی کو چھڑوانے کے لیے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ پولیس ترجمان کے مطابق پولیس نے راہ گیروں اور اپنی جان بچاتے ہوئے اکا دکا فائر کیے۔ ایک دوسرے کی فائرنگ سے دو ڈاکو ہلاک اور ایک پولیس جوان شدید زخمی ہو گیا۔ ہلاک ہونے والے ڈاکو سے مال مسروقہ، موٹر سائیکل، نقدی اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ زخمی کانسٹیبل کو علاج معالجہ کے لیے میو ہاسپٹل لاہور منتقل کر دیا گیا۔ ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ کا کہنا تھا کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے ہر قسم کی قربانی سے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ جی